سے صبح دار رکھتے ہو. ملغشنا فلیس منا, جو دھوکے باز ہے وہ میرا امتی نہیں ہے. ناپ تول میں کمی کرتے ہو, لین دین میں کمی کرتے ہو, جعلی نوٹوں کا کاروبار کرتے ہو, کسی نے تم کو ٹھگ دیا تو تم دوسرے کو ٹھگ رہے ہو. ارے دیکھا جعلی نوٹ ہے, کسی نے نہیں اچھا نہیں کاٹ کے وہیں پھینک دو. اب تم بھی اس چکر میں کس کو کیسے چلا ڈالے, کیسے روایت دے دیں. جی یہ مسلمان کرتا ہے. بین المتففین, لاپ تول میں کمی کرنے والے, کھڑتی کرنے والوں کے لیے جہنم ہے جہنم, دوسروں سے